प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक मौलवी साहब की शादी का वाक़या सुनाने वाले हैं, जिन्होंने उस औरत से शादी की जो जिना यानी मर्दों के साथ गलत काम किया करती थी। तो दोस्तों, क्या वजह थी जो मौलवी साहब ने एक ऐसी औरत से शादी की, आगे हम आपको वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, किसी गांव में एक इमाम साहब रहते थे। उनका नाम एहतशाम था। जब वो बचपन की दहलीज पर पहुंचे तो उनकी वालिदा का इंतकाल हो गया। माँ की ममता से महरूम हो गए, लेकिन बाप की मोहब्बत ने मौलवी एहतशाम को डोलने नहीं दिया। उनके वालिद का नाम हाजी गुलाम दीन था। उन्होंने बड़ी तवज्जो और एहतमाम के साथ अपने बेटे की परवरिश की और उसे दीन की एक एक बात समझाई। और ये बाप की तरबियत का असर था कि मौलवी एहतशाम बचपन से ही सुलझे हुए नेक इंसान के रूप में ढलते चले गए। जब मौलवी एहतशाम 20 साल के थे तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया। बाप का साया भी छिन गया, मगर अल्लाह की रजा पर राजी रहे। मौलवी एहतशाम की जिंदगी यूं ही गुजर रही थी। कभी कोई शिकवा लबों पर ना आने दिया। गांव के लोगों ने उनको बेआसरा ना होने दिया, क्योंकि वो नेक शख्सियत के थे, अच्छा अखलाक था। बस इसी तौर पर गांव के जमींदार ने उनका खूब साथ दिया। उन्हें उसी मस्जिद का इमाम बना दिया जहां कभी उनके वालिद साहब इमामत किया करते थे। मौलवी एहतशाम गांव के बच्चों को कुरान पाक भी पढ़ाते और बहुत ही कम वक्त में उनकी शराफत और पाकीज़गी देखकर गांव के लोग मौलवी एहतशाम की बहुत इज्जत और कद्र करने लगे। बल्कि लोग दीन के मसाइल पूछने के लिए दूर दूर से मौलवी एहतशाम के पास आया करते थे। मौलवी साहब मस्जिद के साथ बने हुए हुजरे में रहते थे और अभी तक शादी नहीं की थी। एक दिन मौलवी साहब ने जोहर की नमाज अदा की तो देखा कि काफी तादाद में लोग मस्जिद में मौजूद हैं। मौलवी साहब को बड़ी खुशी हुई और दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया कि काफी तादाद में आज नमाजी आए हैं। नमाज पढ़ने के बाद गांव के जमींदार मौलवी एहतशाम के पास आकर कहने लगे कि आज गांव में बहुत बड़ी पंचायत है, बहुत बड़ा मुकदमा होने वाला है और आप भी वहां शरीक होंगे। मौलवी कहने लगे, इतने बड़े मुकदमे में, इतनी बड़ी पंचायत में मेरा क्या काम है? जमींदार ने कहा कि दरअसल ये एक ऐसी औरत का मुकदमा है जिस पर इल्जाम है कि वो गांव में बदकारी फैला रही है, लिहाजा आज हमें उसका फैसला करना है। आप आएंगे तो फैसला करने में जरा आसानी होगी। इमाम साहब ने हाँ में सर हिला दिया और कहा कि ठीक है जनाब, जैसा आप मुनासिब समझें। अल्लाह ने चाहा तो मैं जरूर आऊंगा। अब गांव में मुकदमे के लिए लोग आ चुके थे। मुकदमा शुरू हुआ। हुजूम के बिल्कुल सामने एक औरत अपने आप को काले कपड़ों में छुपाए हुए खड़ी थी। साथ ही उसके 2 बच्चे भी थे। एक की उम्र तकरीबन 12 साल और दूसरा 10 साल का लग रहा था। दोनों की शक्ल से गरीबी जाहिर हो रही थी। जमींदार ने कड़क आवाज में औरत को मुखातिब करके कहा, औरत, तुम पर इल्जाम है कि तुमने गांव में बदकारी फैलाई है और तुम मुसलसल ये काम कर रही हो। तुम अपनी सफाई में क्या कहना चाहती हो? जमींदार के सवाल पर औरत की आंखों में आंसू की बरसात शुरू हो गई। उसके साथ बैठा हुआ एक आदमी बोला, बस बस, ये मगरमच्छ के आंसू मत बहाओ। तेरे घर में काफी लोगों ने अजनबी लोगों को आते जाते देखा है। अब बस तुम अपनी फिक्र मनाओ। जमींदार ने उस औरत से कहा कि देखो, तुम पर जो इल्जाम लगा है किसी एक शख्स ने नहीं लगाया, बल्कि दर्जनों लोगों ने लगाया है और इतनी बड़ी तादाद में लोग झूठ नहीं बोल सकते। तुम अपनी सफाई में क्या कहना चाहती हो, खुलकर कहो। उस औरत ने सर झुकाकर जवाब दिया कि लोग ठीक कहते हैं, मैं एक तवायफ हूं। हाँ, मैं बदकार हूं, मुझे मार डालो और मेरे बच्चों को भी मार डालो। ये कहकर वो औरत अपने बच्चों को गले लगाकर ज़ारो कतार रोने लगी। बच्चे भी मां को देखकर तड़प तड़प कर रोते रहे। जमींदार ने कहा कि देखो औरत, हमारे हाथ में मौत का फैसला नहीं है और ना ही इख्तियार है, ना ही हम कानून को हाथ में लेंगे, लेकिन तुम अपने मुंह से अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात का इकरार कर रही हो। खुद ही कह रही हो कि तुम एक बदकार औरत हो।
اب جو فیصلہ ہوگا وہ تمہیں اور تمہارے بچوں کو بھگتنا پڑے گا۔ پھر زمیندار نے ہجوم پر ایک نظر ڈالی اور ایک آدمی کو بلا کر کہا، کیا مولوی احتشام آ چکے ہیں؟ اس آدمی نے کہا کہ جی ہاں۔ اس کے بعد مولوی صاحب کو بلایا گیا۔ زمیندار نے کہا، امام صاحب، آپ نے یقینی طور پر یہ ساری باتیں سن لی ہوں گی، آپ کی کیا رائے ہے؟ مولوی صاحب نے کہا، جی ہاں، میں نے ساری باتیں سن لی ہیں، جو الزامات اس عورت پر لگائے گئے ہیں اور جو خاتون نے جواب دیا ہے وہ بھی سن لیا ہے۔ زمیندار نے کہا، پھر کیا رائے ہے آپ کی؟ مولوی صاحب نے کہا، وہی سلوک کیا جائے جو انصاف کا تقاضا ہے، ورنہ روز قیامت انصاف نہ کرنے والوں کو دردناک عذاب ہے۔ مگر سزا دینے سے پہلے آپ نے خاتون سے پوچھا ہے کہ اس نے یہ پیشہ کیوں اختیار کیا؟ زمیندار نے کڑک آواز میں کہا، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں۔ امام صاحب، اس نے یہ پیشہ کیوں اختیار کیا، ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں، ہمیں تو جرم دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے۔ یہ سن کر امام صاحب نے کہا، پھر معاف کیجیے گا چودھری صاحب، آپ درست فیصلہ نہیں کر رہے ہیں، آپ انصاف پسندی سے کام نہیں لے رہے۔ مولوی صاحب کے اس بے باک جواب سے ہجوم میں سناٹا چھا گیا۔ چودھری کے چہرے پر بھی غصے کے آثار ابھرے، لیکن آخر کار زمیندار نے اس عورت سے کہا، بتاؤ تم نے یہ پیشہ کیوں اختیار کیا، یعنی تم طوائف کیوں بنی؟ اس عورت نے درد بھرے انداز میں کہا کہ میرے شوہر کی موت کے بعد رشتہ داروں نے میرا حال تک نہ پوچھا اور میرے بچے بھوک سے تڑپنے لگے اور میرے گھر میں فاقے ہونے لگے۔ لوگوں کے گھروں پر کام کر کے بھی کچھ ہاتھ نہ لگا، بلکہ صرف میری جوانی کی قیمت لگی اور میری عزت داؤ پر لگی۔ معاشرے کے سبھی عزت داروں نے مجھے ذلیل پر ذلیل کیا تو میں ذلیل ہونے کے لیے تیار ہو گئی، مگر یہ سب کچھ میں نے اپنے بچوں کی بھوک کی خاطر کیا۔ مجھے خود تو بھوکا مرنا منظور تھا۔ آج جو لوگ مجھ پر یہ الزام لگا رہے ہیں، ان میں زیادہ تر وہی لوگ ہیں جو رات کے اندھیرے میں میری شرم کو تار تار کرتے رہے ہیں۔ اس عورت کے جواب پر سب حیران اور پریشان ہو گئے اور ہجوم پر خاموشی چھا گئی اور لوگوں کے سر جھک گئے۔ مولوی صاحب نے کہا، سن لیا آپ نے؟ اگر یہ مجرم ہے تو اس سے پہلے آپ سب گاؤں والے بھی مجرم ہیں جنہوں نے اس خاتون کو یہ پیشہ اختیار کرنے پر مجبور کیا۔ ہمارا پورا گاؤں اس جرم میں برابر کا شریک ہے۔ وہ مرد جو اس عورت کو مجبور کرتے رہے اور اس نے آخر کار اپنے بچوں کے لیے اپنی عزت داؤ پر لگا دی۔ اگر اس خاتون کو سزا دینی ہے تو سب سے پہلے آپ سب کو اپنے آپ کو سزا دینی ہوگی۔ مولوی صاحب کی بات سن کر زمیندار نے کہا، آپ سچ کہتے ہیں امام صاحب، میں واقعی انصاف نہیں کر پایا۔ آج سے میں اس انصاف کی کرسی کا اہل نہیں ہوں، مگر ذاتی طور پر ایک بات کا ضرور اہل ہوں، یعنی حق بات کہنا چاہتا ہوں۔ اس عورت کے قریب جا کر اس عورت کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، آج سے تم میری بیٹی ہو، تمہیں کوئی رسوا نہیں کرے گا۔ یہ سن کر سب میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ زمیندار کی بات سن کر وہ عورت کہنے لگی، چودھری صاحب، میں کسی کی بیٹی بننے کے لائق نہیں رہی، میں داغدار ہو چکی ہوں۔ آپ کیوں اپنی عزت کو رسوا کرنا چاہتے ہیں؟ اگر خودکشی کرنا اتنا برا کام نہ ہوتا تو میں کب کی کر چکی ہوتی۔ یہ سن کر مولوی صاحب نے کہا، آپ اللہ پاک سے توبہ کریں، وہ اپنے بندوں کو ضرور معاف کر دیتا ہے۔ ایک بار بندہ اس کے دربار میں حاضر ہو کر معافی مانگے تو صحیح۔ اور میں آج اپنے والد صاحب یعنی زمیندار کی توجہ سے آپ کو نکاح کا پیغام دیتا ہوں۔ اگر آپ رضامند ہیں تو فوری طور پر آپ کو اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں۔ امام صاحب کے کہنے کی دیر تھی کہ مجمع سے آوازیں آنے لگی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ایسے انسان اس زمین پر موجود ہوں تو شاید کوئی بھی عورت کبھی طوائف نہ بنے۔ زمیندار نے اس عورت سے کہا، بیٹی اپنے گھر جاؤ، اب تمہاری کوئی بات نہیں سنوں گا، کل تم اپنے گھر سے رخصت ہوگی۔ دوسرے دن سادگی کے ساتھ مولوی احتشام کے ساتھ اس خاتون کا نکاح ہو گیا اور مولوی احتشام نے رات شکرانے کے نوافل ادا کیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جس نے ایک بڑے امتحان میں اس امام کو سرخ رو کر دیا۔ گاؤں کے لوگوں کے دلوں میں امام صاحب کی عزت پہلے سے زیادہ بڑھ گئی اور وہ عورت جو مولوی صاحب سے منسوب ہوئی
شرم و حیا کا پیکر بن گئی، گھنٹوں سجدے میں پڑی اللہ پاک کا شکر ادا کرتی رہتی۔